السلام علیکم میرے اسلامی دنیا چینل کے ناظرین السامعین، آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں اللہ تعالیٰ کے اور صفات انعام کے خاص کہ المعز کے ورد کے کیا کیا فوائد ہو سکتے ہیں۔ تو نمبر ایک پر ہے، جو شخص پیر یا جمعہ کی رات میں مغرب کے بعد 40 بار اس اسم کو پڑھے گا، انشاءاللہ خدا تعالیٰ اس کی ہیبت مخلوق کے دلوں میں ڈال دے گا۔ جو شخص بعد از نماز عشاء پیر یا جمعہ کی رات میں 140 بار پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی ہیبت اور حرمت مخلوق کے دل میں ڈال دے گا اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے نہیں ڈرے گا، اور اسی کی پناہ میں رہے گا۔ جو 140 دن تک 41 بار ہر روز بلا ناغہ اس کو پڑھے گا، دنیا اور آخرت میں فلاح پائے گا، عزت پائے گا۔ پڑھنے کا آغاز پیر یا جمعہ کی شب کرے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔